علیکم. ہفتہ گزر چکا ہے اور ہم ہفتے کی اپڈیٹ دے رہے ہیں کہ ہم نے پانی وغیرہ لگایا اور کل ایسا ہوا کہ بارش آ گئی تھی تو اچھا بھلا نیو کو پانی لگ چکا ہے. السلام علیکم. آج اتوار ہے اور آج کی اپڈیٹ یہ ہے کہ مٹی کی آپ کو پتا ہے کل ڈلنی شروع ہو گئی تھی, تو آج یہ سائڈیں ٹیکے لگوا رہے ہیں تاکہ دوار کو دکنا پڑے. تو امید ہے کہ آج دوپہر تک یہ کام پورا ہو جائے گا اور کل سے پھر دوبارہ اوپر کنسٹرکشن سٹارٹ ہو جائے گی. شام تک جو کمپلیٹ ہو گیا تو آپ کو پھر اپڈیٹ دیتے ہیں. Niggas in my grill tryna phase me.